وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو العزيز الرحيم وهو الغفور الرحيم. قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي رب زدني علما وارزقني فهما. ثم أما بعد. शरफ दार बलूच राजे मड़दार बच्चो मेहरबान मलूक मातुहार छोकोला माशुमा सूरह यूनुस से आखिरी आयत सरमते सूरह यूनुस जहां मुबारक सूरतानी के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है हिजरत फिसरी दौरे सूरत आयतन तो आयतहा अल्लाह है कानून अल्लाह है वहदानियत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और रसूलानी ईदगिरानी बेअसत हो आखिरत हो ज़िंदगी मकसद हो हमें पे तमाम ही मामलात ज़ेर बहस अजब इनके अव्वली आयत अगर चाहें अकान लिन्नास सूरह यूनुस अव्वली आयत इब्तदाई दोमी आयत अकान लिन्नास अजबन अन औहैना इला रजुलिन मिनहुम व मर्दमानी डाह दे वो आईनी आगाह करना वो आईनी हकीकत पेशदार के खातिर मा आईनी पे में इंसानी सरा वती कुला कासिद दिन दाते ना हमें खबरा ये ताज्जुब हैरानी शिकार भले आखिरा ये चीज़ अब जाने कि वत्तबि मा युहा इलैक खैर हम शिता है कि चीज़ी के च अल्लाह है तरफा वही बूता और नाजिल बूता रंगीरी हमारी करेंगे बस ये चीज़ वही हम सस्कल्लाहु बदुरन फला काशिफ लहू इल्ला हू इशू पैसा हमें हुक्म महतद के बगैर अल्लाह न फदियो को नुकसान दियो कि कसी ने गुड़ा आईनी तवार बर जनक हम फायदा ही नेस्त गुड़ा वती गिरानी और संगीनी और मुश्किलाना वो तो रब्बे दे में एक कनेत के अल्लाह ज़ातन के शुमे सक्कियां पवशी बदल कर व अल्लाह ज़ातन के शुमे ए जिंदे दमान और कतराना हंची कीमती शुमारा दंत के आप कीमत बगैर अल्लाह ज़ात दे कस शुमारा दात न का जन्नत वही यमसस्कल्लाहु बिदुर्रिन फला काशिफ लहू अगर शुमारा ज़ररी तावानी नुक्सी बरसी और बगैर अल्लाह जिंदे ज़ाता दिली कसी नीस्त के आज ज़रार तावाना चश्मे सर दूर का अगर शुमारा डोका लिया गिफ्ट बगैर खुदा कसी दूर करते न कर अगर शुमारा बीमारी व नासलामती या गिफ्ट बगैर खुदा कसी दूर करते न कर व युरिदक बिखैर फला रद्द लिफज़लिही अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त शुमारा खैरी दे बलूटी दुनिया मामले हंची चीज़ें के शुमार वशबी दुनियाई चीज़ें दीनी चीज़ें वजूद करो की खबर है फला रद्द लिफज़लिही गुड़ा अदा हम कसी आह तो शुमे दिमा मानतर रहे तो अल्लाह ए फज़लो ए एहसाना ए नेमता के अल्लाह शुमारा दन कसी इशरा बेहतर नहीं तना कंचा शुमा आप कहते गुड़ा अगर अल्लाह लिख किताब उनमेशता आप कहते बस दिल जान युसीबु बिही मन यशाअ मिन इबादिही अल्लाह मेहरबानी चौथी बंदे बाजार दंत कसने के ये चीज़ मरसी जिपेन के अल्लाह फजल मेहरबानी व हिकमतन पा इंसाना व इंसान खैर हमा मुताबिक अल्लाह फजल ऐसर वारन वह हुवल गफूर ये अल्लाह ज़ातन के दरगज़ कनू के मान नया रीत के
شما چی کو تو چی نکو شما مسلمانا عبادتانی تها چی کوتاهی کو پرواهی نی الله ری خبره شما کافران الله کجام حکم و احکامات پروشتن تو مان نیاورتن تو الله طرفا نیاهتے پروانه الله رب العزت ای دنیا تها شما کافران هم یہ پیمی چیزانی باوتا مهارت راج کن مسلمان هم معاف کن درگوز کن رحیم انتها مسلمان اسرا هم کافر اسرا کہ مسلمان را ای عمل بدلا ایشی توحید عقیده بدلا پیغمبران اسرا ایمان و آئین حکمان مطابق عمل کرنے سبب اللہ رب العزت آئینا گرام قیمتین اجر و مزدن کہ اللہ رحیم ہے ان کا زحمت شکشتا کسی پا اللہ خاطر اللہ رسولان خاطر ہوتی سرا باہی کسی مال نہ درے کسی جان نہ درے کسی وقت نہ درے ہنچے ہم اس کے تمام اللہ ہر داتا گا موچ اللہ پرشان رحیم ہے و اللہ رحیمی صفت کے خاصن پا آخرتا و خاصن پا مومنہ چا امت محمدیہ تک وستگی امتا ہر کسان کہ اللہ رسول اللہ صلی ایمان آورتا ادرہ چا این فضل اللہ رب نفذ آخری آیتا انت فرمان کہ قل یا ایوہ الناس او پیغمبر تمام انسانیتا منی توارا برس بگوشش او مردمان قد جاءکم الحق من ربکم قرآن و رسول صلی اللہ علیہ وسلم و شریعت ایک حق حکمی ثابت قانون و نظامی کہ پشما چشم رب طرفا احتا فمن احتدى فإنما يهتدي لنفسه چشما کسی کے ہدایت راہ سر رو ہدایت راہ روک بھی آئی ای ہدایت راہ روک خدای بادشاہی گیش نہ کر خدای طاقت گیش نہ کر خدای حکمانی تہا یک زور و طاقتی نہیں پتی یہ چیز ہے کہ من تو ہدایت سار فإنما يهتدي لنفسه آپ بہتی جند نجات خاطرہ بہتی جند سعادت خاطرہ بہتی جند وقت و فرصت قیمتی کرنے خاطرہ راہ راست سر روک ومن ضل فإنما يضل عليها کسی کے گمراہی ہے کہ چین کا ہدایت راہ نزوری تو گمراہی گورا کرو آن گمراہی راہ روگے سبب و نتیجہ ایک لوپی بھی تو ای جند گھٹا لوپ بھی یک توق لعنتی بیت کے ای گھٹا لوپ بھی وما انا علیکم بوکیل ومن پیغمبر شمع سرا وکیل نہ ہوں کہ شما کاری کو منا جست کریں گے من کاسی نہیں من وتی کلاو پیغام مارا ہما پیم شمارا سر کنا سر کرتا ہما پیم کے اللہ حکم ہما پیم کے حق ہما پیم کے شما دوستی و محبت ہما پیم باقی زورت شما فائدہ نہ زورت شما تباہی واتبع ما يوحى إليك واصبر او پیغمبر تو وات او پیغمبر دوست داروں کے امتی ہماری پاک و مبارک و نجات دیو کی کلمہ نام وانو واتبع ما يوحى إليك آج چیز کے وحی کرنے گوتگت شمی سرا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سرا اشانی پر ردگیری ہمشہ دیما کا اشاوتی راہو وتی منزلو وتی روشنائی بکا ہمیں راہ روان تقدینا وصبر ایشانی یعنی راہ سر رو گو بلے پادا ہوتی ہے میک کا انگو آنگو نہ روے پا کسی گوشگا چا کسی ترسا چا لالچی و تماہ و امیتیا وتی راہ بدل نہ کنے وتی راہ سر گوش تو تکلیفی جنجالی ہر چیزی کی بھی آئی سر صبر و پارکن حتی یحکم اللہ تا ہما دمانی کہ اللہ فیصلہ بیت وہو خیر الحاکمین بہترین فیصلہ کرو اللہ ذات کہ گو کسا ہچ پہ من نا انصافی و نا مرادی نبی کسی کرتگین تاوان نبا ہر کسی کرتگین پر آئی ایران تو آئی چپ چاگردہ تالانا قیمت روچا نیکی نے نیکی
و بدین بده تا همه روچا او پیغمبر تا همه دمان او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم امتی و آئی مبارک راہ رو ہمیں پہ موتی پادم محکم بدار راہ ہمیشہ نہ چپ نہ راست تا جاہی کہ اللہ ہے تی مقرر کرتے ہیں وقت و فرصت ہے او دا کہ راست و سر بوتے گوڑا فیصلہ آخرت و قیامت روچا بند و ادا مارا ہمیں پیش دارک بود کہ وحی الہی ہما چیزیں کہ ہمشی روشنی ہمشی رہشونی ہمشی ہمراہداری و فرمانبری و رندگیری انسان آرا ای دنیا ہم آخرت ہم وجنود و سربلند و سرفراز کن چه اشی بغیر چه اشی ابید نہ دیگی راہی نہ دیگی جاہی ونا سعادت دیگی زمانتی ہمیشہ اللہ ہے فرمان حکم وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه